اضرب بدو حسین این دا نانا اے
ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਆਸਾ ਬੰਦੇ ਨਾ ਜਾਵਣ ਖਾਲੀ ਹੀ ਸਖੀਆਂ ਦੇ ਦਰਬਾਰੋਂ ਇੱਥੇ ਉੱਥੇ ਦੋਏ ਜਹਾਨੇ ਇਹ ਕਰਮ ਮੰਗਾ ਪਰ ਕਿਸ ਲੈਣਾ ਖਿਲਦੇ
نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون صدق الله وصدق رسولنا الكريم الأمين الرؤوف الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين بندہ خدا بارگاہ حبیب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ایک مرتبہ درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنے کا شرف کماتا ہے تو مالک کائنات عرش کی بلندیوں سے ایک بار نہیں بلکہ اپنے حبیب کے ساتھ محبت کرنے والے پر 10 مرتبہ نظر رحمت فرماتا ہے اس کا مقدر جگاتا ہے قسمت کو چمکاتا ہی چلا جاتا ہے جو جو خوش نصیب یہ نورانی سعادت پانا چاہتا ہے باواز بلند محبت کے ساتھ عشق کے ساتھ صلاۃ و سلام بحضور سرور کون و مکان صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کا شرف کمالے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا جد الحسن والحسین پیر طریقت گلشن سادات کی حسین پول پیکر اخلاص و محبت عزت ماب جناب قبلہ پیر سید زبیر حسین شاہ صاحب دامت برکات القدسیہ جملہ برادران اسلام اللہ رب العزت کا بے حد و حساب شکر ہے جس نے ہمیں آج کی سنرانی وجدانی ذکر پاک جیسی محفل پاک میں حاضری کی توفیق عطا فرمائی دعا ہے جس حسین مقصد کے لیے ہم سب اکٹھے ہوئے پروردگار عالم ہمارے والدین آبا و اجداد جملہ مرحومین مسلمانوں کی بخشش فرما کر احس الحاظ پیر طریقت قبلہ والی ولایت سرکار کی شان کے لائق اپنے درجات مزید بلند سے بلند تر فرمائے احباب جی وقار دنیا کی زندگی میں جس نے پرہیزگاری کا زیور پہن لیا جس نے تقوی اختیار کر لیا مالک فرماتا ہے میں اسے دنیا میں بھی آخرت میں بھی اپنے خصوصی انعامات سے مالا مال کرتا رہوں گا مالک کیا انعام عطا فرمائے گا جواب ملتا ہے ان المتقین فی جنات و عیون فرمایا جو پرہیز بان کر جو تقوی بنا کر جو تقوی کا زیور پہن کر زندگی گزارتے رہے میں انہیں باغات بھی عطا کروں گا چشمے بھی عطا کروں گا وہ نہروں میں نہائیں گے چشموں میں اپنے آپ کو معذور کریں گے باغات ان کے ورثے میں دے دیے جائیں گے مالک وہ کیا کرتے رہے جو ملتا ہے آخذین ما آتاہم ربہم انہم کانو قبل ذالک محسنین فرمایا دنیا میں نے انہیں نعمتیں عطا کی میں نے انعامات عطا کیے انہوں نے نہ قدری نہ کی بلکہ وہ احسان فراموش ہونے کے بجائے میرے احسان مت رہی میرے احسانات کا شکریہ ادا کرتے رہے مالک کیسے فرمایا کانو قلیلا من اللیل ما یہجعون فرمایا رات میں نے آرام کرنے کے لیے بنائی ہے وہ راتوں کو کم سویا کرتے تھے وہ راتوں کو جگا کرتے تھے کانو قلیلا من اللیل ما یہجعون
وبالاسحار هم يستغفرون. فرمایا جب رات کا آخری پہر آتا وہ میرے در میں حاضر ہو کر کھڑے ہو جاتے استغفار کرنے لگ جایا کرتے. رات پوے تے بے دردانو نیند پیاری آوے درد مندانو تانگ سجن دی ستیاں آن جگاوے راتی زاری کر کر روندے نیند اکھاں دی دوندے فجرے او گناہگار کہاون سب تو نیوے ہوندے. اب حافظ وقار مالک نے فرمایا جنہوں نے راتیں میری یاد میں گزاری ہوتی ہیں میں انہیں اپنے انعامات سے محروم رکھنا کبھی گوارا نہیں فرماتا. دنیا میں بھی ان کی شانیں بلند کرتا ہوں آخرت میں بھی نعمتیں ان کا مقدر فرماتا چلا جاتا ہوں. بارگاہ خداوندی میں ہم یہی عاجزانہ التجا کرتے ہیں اے مالک جو تو نے ہمیں چند روزہ فانی زندگی عطا کی ہے کر کے اسے صحیح معنوں میں اپنی یاد میں بسر کرنے کی توفیق عطا فرما. نماز پنجگانہ کی پابندی کرنا نصیب فرما. روزانہ تلاوت قرآن کرنا نصیب فرما. قرآن کی تلاوت کرنا اسے سمجھ کر زندگی گزارنا ہمارا مقدر فرما. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وأصحاب سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والبراج والبراق والألم دافئ البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد الأرم والعالم اسمه مقدس معدن مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلام نبيل الشام شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله واسمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقام قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين انيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا جد الحسن والحسين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الفرد وقنا عذاب المرض وقنا عذاب سكرة الموت وقنا عذاب جهنم وقنا عذاب الميزان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا شريك له وبذلك إن الحمد والنعم لك والملك. رب قدوس جتنی کلامات طیبہ میں پڑھیا ذکر و اذکار ہوئے ہے محفل پاک دا انتقال کیتا گیا ہے. چار قرآن پاک 3 دفعہ سورہ ملک سورہ مزمل 3 دفعہ سورہ یاسین 40 دفعہ درود پاک 10,000 دفعہ سورہ محمد سورہ فتح 5 مرتبہ اور بھی اس کے علاوہ جتنی کلامات طیبہ پڑھی گئی ہے سورہ فاتحہ سورہ اخلاص کی تلاوت کیتی گئی ہے تاہم پاک رکھا گیا ہے. میرے خالق و مالک اللہ تیری بارگاہ لم یزل پیش کرتے ہیں قبول فرما. نبی کریم رؤوف الرحیم تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ دی بارگاہ مقدسہ دے وچ ہدیاتن تحفتن نذرانتن عقیدتن محبتن پیش کرتے ہیں قبول فرما. حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے وسیلہ جلیلہ دے نال آپ دے والدین کریمین شریفین سیدین ازواج مختارات اولاد پاک 124,000 کمو بیش انبیاء علیہ السلام تمام دے حضور پیش کرتے ہیں قبول فرما. خلفائے راشدین شہدائے بدر احد حنین برب و بلا پنجتن پاک 12 امام و 14 معصومین دی بارگاہ پیش کرتے ہیں قبول فرما. شہیدان کربلا شہیدان اسلام حسنین کریمین حضرت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ آدھی بارگاہ پیش کرتے ہیں قبول فرما. حضور غوث ثقلین محبوب سبحانی قطب ربانی حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی الحسنی والحسینی رضی اللہ تعالی عنہ دے حضور پیش کرتے ہیں قبول فرما. میرے خالق و مالک اللہ اس محفل پاک دا اس ذکر پاک دا اس طعام پاک دا خصوص بالخصوص ہوا ساڈے مرشد کامل پیر سید حافظ ولایت حسین شاہ ہاشمی رحمت اللہ علیہ دے حضور پیش کرتے ہیں قبول فرما. میرے خالق و مالک اللہ جس عقیدت و محبت دے نال ان گجر برادران نے یہ تمام کیتا ختم پاک دا الہ العالمین نو اپنی بارگاہ وچ قبول فرما. والی ولایت دا صدقہ میرے خالق و مالک اللہ اس بار دا اپنا خصوصی فضل و کرم عطا فرما. جتنے مریدین محبین محبت کرنے والے سرکار نال ایتھے موجود ہیں تمام دے گھراں دے وچ خیر و برکت عطا فرما. تمام دے رزق مال جان اولاد کی اضافہ عطا فرما. میرے مرشد کامل پیر سید جمال شاہ ہاشمی پیر سید احمد شاہ ہاشمی پیر سید سکندر شاہ ہاشمی پیر سید حیدر شاہ ہاشمی پیر سید حسن شاہ ہاشمی اور آپ دے خانوادہ نال تعلق رکھن والیاں جتنیاں برگزیدہ ہستیاں اس دنیا فانی تو پردہ فرما گئیاں تمام دے حضور پیش کرتے ہیں قبول فرما. اے رب العالمین مجھ سے پاک سرکار والی
سرکار دا خیر و عافیت نال پائے تکمیل تے پہنچا رب العالمین ہر طرح دے شرط محفوظ و معمول فرما اے رب العالمین جو جو نیک دلی حاجات لے کے اسی تھایا میرے خالق و مالک اللہ والی سرکار دے صدقے نال سب پوریاں فرما بیماراں نو واسطے ہی بیمار کربلا دا صحت عطا فرما تے روزگاراں نو نیک روزگار عطا فرما بے اولاداں نو شہزاد علی اصغر دا صدقہ نیک اولاد عطا فرما اے رب العالمین پریشان حالاں دیاں پریشانیاں مصیبت زدہ دیاں مصیبتاں دور فرما اے رب العالمین اس خاندان نال تعلق رکھن والے جتنے حق دار امیدوار بالغ نہ بالغ اس دنیا فانی تو پردا فرما گئے تمام دے انوان اس کلام پاک دا تمام دا ثواب پیش کر دے یا قبول فرما تمام دی بخشش و مغفرت فرما کا درجات بلند فرما اے رب العالمین سرکار دا صدقہ ساڈے دلاں نوں حضور دے ذکر نال منور فرما پنج گانا نماز پڑھن دی توفیق عطا فرما بُریاں کماں توں بچن دی توفیق عطا فرما صراط مستقیم تے چل کے زندگی گزارن دی توفیق عطا فرما سب نوں مکہ و مدینہ دی زیارت نصیب فرما حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی مسجد نبوی نماز پڑھن دی ریاض و جنہ دے نفل حضور دے گنبد خضرا دی شان نصیب فرما اے رب العالمین سب دا خاتمہ بالایمان فرما سب دا خاتمہ بالخیر فرما عالم اسلام دا بول بالا فرما دشمنان اسلام نو نستو نابود فرما اے رب العالمین ملک پاکستان و آزاد کشمیر دی خیر فرما اے رب العالمین ساڈی اج دی اس دعا نو اپنی بارگاہ الہیہ ذل قبول فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع الدعاء ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی والدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ ونور عرشہ وزینۃ فرشہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ها